کو بکو پھیل گئی بات شناسائی کی، اس نے خوشبو کی طرح میری پذیرائی۔ عکس خوشبو ہوں بکھرنے سے نہ روکے کوئی، اور بکھر جاؤں تو مجھ کو نہ سمیٹے کوئی۔ کانپ اٹھتی ہوں میں یہ سوچ کے تنہائی میں، میرے چہرے پر تیرا نام نہ پڑھ لے کوئی۔ وہ عکس موجائے گل تھا چمن چمن میں رہا، وہ رنگ رنگ میں اترا کرن کرن میں رہا۔ سکون دل کے لیے میں کہاں کہاں نہ گئی، مگر یہ دل کہ صدا اس کی انجمن میں رہا۔ میرے ماتھے پہ تیرے پیار کا ہاتھ، روپ دستے صبا ہو جیسے، یوں بہت ہنس کے ملا تھا لیکن دل ہی دل میں وہ خفا ہو جیسے۔ ورنہ یہ تیز دھوپ چپتی ہمیں بھی ہے، ہم چپ کھڑے ہوئے ہیں کہ تو سائبہ میں ہے۔ کون چاہے گا تمہیں میری طرح، اب کسی سے نہ محبت کرنا، گھر کا دروازہ کھلا رکھا ہے، وقت مل جائے تو زحمت کرنا۔ آمد پہ تیری اترو چراغو سبو نہ ہو، اتنا بھی بودو باش کو سادہ نہیں کیا۔ تازہ محبتوں کا نشہ جسم و جا میں ہے، پھر موسم بہار میرے گلستہ میں ہے۔ سب سے نظر بچا کے وہ مجھ کو کچھ ایسے دیکھتا، ایک دفعہ تو رک گئی گردش ماہ و سال بھی۔ اب کون سے موسم سے کوئی آس لگائے، برسات میں بھی یاد نہ جب ان کو ہم آئے۔ بوندوں کی چھما چھم سے بدن کانپ رہا ہے، اور مست ہوا رقص کی لئے تیز کیے جائے۔ خود پھول کی طرح مجھے کھلنے کا شوق تھا، اب تیز ہے ہوا تو ہوا کا قصور کیا۔ کچھ تو ہوا بھی سر تھی، کچھ تھا تیرا خیال بھی، دل کو خوشی کے ساتھ ساتھ ہوتا رہا ملال بھی۔ مرنے سے پہلے مر گئے تھے، جینے سے کچھ ایسے ڈر گئے تھے، ملتا نہ تھا واپسی کا رستہ، کیا جانے ہم کدھر گئے۔ اس کی مٹھی میں بہت روز رہا میرا وجود، میرے ساحر سے کہو اب مجھے آزاد کرے۔ یاد تو ہوں گی وہ باتیں تجھے اب بھی، لیکن شیلف میں رکھی ہوئی بند کتابوں کی طرح۔ کون جانے کہ نئے سال میں تو کس کو پڑھے، تیرا معیار بدلتا ہے نصابوں کی طرح۔ اپنے بستر پہ بہت دیر سے میں نیم دراز سوچتی تھی کہ وہ اس وقت کہاں پر ہوگا۔ میں یہاں ہوں مگر اس کوچائے رنگ و بو میں، روز کی طرح سے وہ آج بھی آیا ہوگا۔ نہیں نہیں، یہ خبر دشمنوں نے دی ہوگی، وہ آئے آ کے چلے بھی گئے، ملے بھی نہیں۔ دکھ اوڑھتے نہیں کبھی بزم ترب میں ہم، ملبوس دل کو تن کا لبادہ نہیں کیا، جو غم ملا ہے بوجھ اٹھایا ہے اس کا خود، سر زیر بارے ساغر و بادہ نہیں کیا۔ خوشبو ہے چاندنی ہے لب جو ہے اور میں، کس بے پناہ رات میں تنہا کیا مجھے۔ یہ غنیمت ہے کہ ان آنکھوں نے پہچانا ہمیں، کوئی تو سمجھا دیارِ غیر میں اپنا ہمیں، وہ کہ جن کے ہاتھ میں تقدیرِ فصلِ گل رہی، دے گئے سوکھے ہوئے پتوں کا نظرہ نہ ہمیں۔ رونقیں بازار و محفل کم نہیں ہیں آج بھی، سانحہ اس شہر میں کوئی مگر ہونے کو ہے۔ کانپتے ہوٹوں پہ تھی اللہ سے صرف ایک دعا، کاش یہ لمحے ٹھہر جائیں، ٹھہر جائیں ذرا۔ اوروں کا ہاتھ تھامو، انہیں راستہ دکھاؤ، میں بول جاؤں اپنا ہی گھر، تم کو اس سے کیا۔ وقت سے کوئی شکایت ہے نہ افلاک سے ہے، یہی کیا کم ہے کہ نسبت مجھے اس خاک سے ہے۔